بہت مصروف رہتے تھے، ہواؤں پر حکومت تھی، تکبر تھا کہ طاقت تھی، بلا کی بادشاہی تھی، کوئی بے فکر بیٹھا تھا، کسی کے ہاتھ حکومت تھی، سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بلا بیٹھے، بہت پرواز کر بیٹھے، خدا ناراض کر بیٹھے، اب اس نے منہ جو پھیرا ہے، فقط وحشت کا ڈیرا ہے، کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت چہرہ ہے، خدا منہ پھیر بیٹھا ہے، اب اس کا گھر بھی خالی ہے، کہ دنیا پہ تاری ہے، ابھی بھی وقت ہے لوگوں، خدا سے گڑ گڑا کر تم ابھی توبہ کرو لوگو، وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے، کہیں اگر دیر ہو جائے زمین ساری پلٹ جائے، ابھی بھی وقت ہے لوگو، خدا راضی کرو لوگو، وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ جلدی مان جاتا ہے۔